بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلسلہ ہے فدا کا امی و ابی. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرے والدین آپ پر قربان. تو اس سے پہلے آپ میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیں تاکہ اس طرح کی ایمان افروز باتیں آپ تک پہنچتی رہیں. تو آج کا جو واقعہ ہے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں بھائی بیٹے اور خامد کی قربانی. اللہ اکبر. بھائی بھی قربان کر دیا، بیٹا بھی قربان کر دیا اور خامد کو بھی قربان کر دیا. غزوہ احد میں ہند بنت عمر بن حزام، یہ جابر بن عبداللہ کی پھوپھی ہے، کہ بھائی عبداللہ بن عمر، خامد عمر بن جمو اور بیٹے خلق بن عمر رضی اللہ عنہم شامل تھے. جب غزوہ احد کے حالات ناسازگار کی خبر مدینہ میں پہنچی اور یہ افواہ اڑ گئی کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہید کر دیے گئے، تو یہ عورت دیوانہ وار آتی ہے اور میدان احد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش کرتی ہے. جب اسے پتہ چلتا ہے، افواہ خبر اس کے کان میں پہنچتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیا گیا ہے، تو یہ دیوانہ وار جنگ احد کی احد کے میدان کی طرف بھاگتی ہے اور پوچھتی ہے لوگوں سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرتی ہے. کسی نے اسے کہا کہ تمہارا بچہ شہید ہو گیا ہے، تو وہ کہتی ہے کہ بچے کی بات چھوڑو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کرو. آگے بڑھتی ہے، پھر کوئی کہتا ہے تمہارا خامد اور بھائی شہید ہو گیا ہے، لیکن وہ کسی چیز کی طرف متوجہ نہیں ہوتی. وہ کہتی ہے مجھے بتاؤ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں. بس محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر چیز، ہر رشتہ نظر انداز کیے دیتی ہے. پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو کہنے لگی، رسول اللہ کل مصیبت بعدک حلا، آپ کے بعد ہر مصیبت ہلکی ہے. یعنی اگر آپ زندہ ہیں باقی سب کچھ تباہ بھی ہو جائے تو کوئی پرواہ نہیں. اللہ اکبر، کتنی عظیم خاتون ہے اور کس قدر اس کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے.